किस नबी को नहीं सताया गया, किस पैगंबर को नहीं मुसीबतों में डाला गया, किसी को चिखा में डाल दिया, किसी को किसी तरह से सताया गया, किसी को किसी तरह से सताया गया। और इमामुल अंबिया महबूब किबरिया हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम खुद इरशाद फरमाते हैं, बुखारी शरीफ में है, लोगों अल्लाह के राह में हर नबी को सताया गया, पर जितना मुझे सताया गया इतना किसी को नहीं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, क़ारी साहब का बयान लेकर हाजिर हुए हैं। बयान बहुत ही प्यारा और शानदार है। बयान को मुकम्मल सुनेगा आखिर तक। चलिए देर न करते हुए बयान को शुरू कर लेते हैं। अब ये बात मैंने जुबान से अर्ज कर दी, आपने सुन ली, पर वो दुखों की घड़ियां जिस पे पड़ी, जिस पे बीती, वही जानता है। दीन की कदर भी उन्हीं को हो सकती है, इस्लाम ईमान की कदर भी उन्हीं को हो सकती है जिन पर कुछ मुश्किलात आई हो, मुसीबतें आई हो, तकलीफ आई हो। क्या क्या चीज अर्ज करूं। अब ये पाकिस्तान है, जिन लोगों ने इसको बनाने में तकलीफ उठाई, उजड़े, मुसीबत आई, घर से बेघर, वतन से बेवतन, मुल्क से बेमुल्क, उन्हीं को पता है कि मुल्क किस भाव बना, क्या कीमत लग के बना। और जिनका नाखून भी नहीं कटा, जिन्होंने कोई तकलीफ उठाई नहीं और मौज आ गई, उन्हें क्या मालूम मुल्क कैसे बना करते हैं। यही वजह है कि वही लोग आज तखरीब करते हैं जिन्हें कदर कोई नहीं। अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने तो इतने दुख झेले और कभी अल्लाह की जात का शिकवा नहीं किया। सैयदना ज़करिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम की 120 साल उम्र गुजर गई, 96 साल बीवी की उम्र गुजर गई, औलाद कोई नहीं, घर में रौनक कोई नहीं, घर का चांदना कोई नहीं, घर में औलाद वाला नूर कोई नहीं। उम्र बीत गई, जवानी बीत गई, शबाब खत्म हो गया, रगो रेशों में खून के बजाय पानी पड़ गया। हजरत मरियम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को अल्लाह पाक ने नवाजा। हजरत मरियम अलैहिस्सलाम के सामने बेमौसमी फल पड़े हुए हैं, इसलिए कितना अजीब खानदान है। मरियम अलैहिस्सलाम हजरत ज़करिया अलैहिस्सलाम की भांजी है, हजरत ज़करिया अलैहिस्सलाम खालू है। कुरान करीम ने इस खानदान को इतना नवाजा, अल्लाह पाक ने कुरान करीम में बयान फरमाया इज़ क़ालत इम्राअतु इम्रान, मरियम अलैहिस्सलाम की वालिदा ने नजर मानी, न्याज मानी, अल्लाह से मन्नत मानी, वादा किया। कुरान गवाह, कुरान करीम गवाह, खुदा का कलाम गवाह, खुदा की जात गवाह, किस तरह नजर मानी, किस तरह न्याज मानी, किस तरह अल्लाह की मन्नत मानी। फरमाया इज़ क़ालत इम्राअतु इम्रान, मरियम अलैहिस्सलाम की अम्मा ने नजर मान दी, इलाही रब्बी नज़रतु लक, ओ मेरे परवरदिगार, ओ जमीन और आसमान के खालिक और मालिक, ओ जर्रे जर्रे के मालिक, और समंदर के कतरे कतरे के मालिक, पहाड़ की एक एक कंकर के मालिक, दरख्तों के एक एक पत्ते के मालिक, जमीन के जर्रे जर्रे का मालिक, सितारों का मालिक, चांद सूरज का मालिक, अरश का मालिक, फरश का मालिक। हजरत मरियम अलैहिस्सलाम की अम्मा कहती है रब्बी नज़रतु लक, मेरे परवरदिगार मैंने नजर मानी, मैंने न्याज मानी, मैंने तेरी मन्नत मानी। क्या मन्नत मानी, क्या नजर मानी। अल्लाह पाक वाक़या सुनाकर कुरान करीम में मुसलमानों को नजर मानने का तरीका सिखाता है, न्याज मानने का तरीका सिखाता है, मन्नत मानने का तरीका सिखाता है। रब्बी नज़रतु लक, मेरे अल्लाह तेरी न्याज मानती हूँ। क्या चीज। रब्बी नज़रतु लका मा फी बतनी मुहर्ररा,
جو کچھ میرے پیٹ میں ہے، جو کچھ میرے شکم میں ہے، جو کچھ میرے رحم میں ہے، یہ بچہ اللہ پاک تو مجھے دے گا، لڑکا پیدا ہوگا، میں تیرے بیت المقدس میں حفاظت کے لیے چھوڑ دوں گی، دعویٰ نہ رکھوں گی، کمائی نہ مانگوں گی، گھر میں نہیں رکھوں گی، اپنی خدمت نہیں کراؤں گی، تیرا گھر جو بیت المقدس ہے اس میں جھاڑو دلوایا کروں گی۔ سبحان اللہ۔ مریم علیہ السلام کی اماں پیدا ہونے سے پہلے دعائیں مانگ رہی، یا اللہ جو تم مجھے لڑکا دے گا میں بیت المقدس میں تیرے گھر میں جھاڑو دلوایا کروں گی۔ تم اتنے بڑے بڑے حاجی غازی نمازی بیٹھے ہو، کبھی مسجد میں جھاڑو دی ہے؟ شرم آتی ہے، آر آتی ہے، مسجد میں جھاڑو دے دی جائے، مسجد کی صفائی کی جائے۔ تم کہتے ہو ہم صفائی نہیں کرتے، ہم جھاڑو نہیں لگاتے، خدا کہتا ہے تو میرے دربار کے قابل ہی نہیں، بے شک۔ تیرا منہ اس قابل نہیں، تیرا ہاتھ اس قابل نہیں، تیرا دماغ اس قابل نہیں کہ تو میرے دربان کا خادم بنے، میرے دروازے کا۔ بے شک بے شک۔ وہ قبروں میں چلے گئے لوگ جو ان چیزوں کا ہر وقت خیال کرتے تھے، اکڑے ہوئے پھرتے ہیں، میں جنتی، میں جنتی، میں اتنی نمازیں پڑھتا ہوں، میں اتنی نفلیں پڑھتا ہوں، میں نے اتنے حج کر رکھے ہیں، میں نے اتنا وقت لگا رکھا، اکڑے ہوئے پھرتے ہو۔ سارا پتہ چل جائے گا جب چھلنی لگے گی، کتنا میدا نکلتا ہے، کتنا چھان بورا نکلتا ہے۔ آ رہا ہے وقت موت کا سامنے۔ سیدنا مریم علیہ السلام کی اماں کی نیت دیکھو، نظر دیکھو، ارادہ دیکھو، کہتی ہے ربی انی نذرت لک ما فی بطنی محررا، جو کچھ میرے پیٹ میں ہے میں آزاد کر دوں گی، میں اپنی خدمت نہ کراؤں گی، میں اپنے بچے سے کمائی نہ مانگوں گی، کوئی دعویٰ نہ رکھوں گی، تیرے بیت المقدس کے حوالے کر دوں گی۔ اور پھر بھی فکر ہے، اتنی اچھی نظر مان کر، اتنی اچھی نیاز مان کر فکر ہے، پھر بھی جانتی ہے نا کہ اس کی ذات بڑی بے نیاز ہے۔ دینے پہ آئے بنی اسرائیل کی بدکار کنجری کو حکم مل جائے تو نے میرے کتے کو پانی پلا دیا، جا میں نے تجھ پہ کرم کر دیا، اور نہ دینے پہ آئے تو 500 سال جس نے سجدے کیے، ماتھے رگڑے، آخری وقت میں حکم مل جائے چلا جا میرے حکم سے دوزخ میں۔ حضرت مریم علیہ السلام کی والدہ اس کی بے نیازی کو جانتی ہے، روتی ہے، کہتی ہے فتقبل منی، تو قبول فرما، میں 1000 نظر مانوں، میں 1000 نیاز مانوں، تو اگر منظور نہ کرے تو میں تیرا کیا کر لوں گی؟ تو سارے جہان کا مالک و خالق خدا، میں بندی۔ روتی ہے، کہتی ہے فتقبل منی انک انت السمیع العلیم، اور میرے مولا تو قبول فرما لے، تیری مہربانی، تو ہی میری زبان سے جو لفظ نکلے سننے والا، جو میرے دل میں ارادہ اٹھا، جو ارمان اٹھے، جو آرزو پیدا ہوئی، اسے تیرے سوا جاننے والا کوئی نہیں۔ کون ہے تیرے سوا جاننے والا؟ صاحب قرآن مجید نے یہ بات بتا دی، سمجھا دی کہ نظر اس طریقے سے مانی جاتی ہے، نیاز اس طریقے سے مانی جاتی ہے، یہ طریقہ نہیں میرا فلاں کام ہو جائے گا میں فلاں قبر پہ چادر چڑھا کے آؤں گا۔ اور اللہ والے تجھے کیا معلوم ہے، قبر والا جنت میں مزے کر رہا ہے، تیری چادر سے کون سی اس کی سردی اترے گی؟ قبر پہ چادر چڑھانے کی منت مانتا ہے، کسی بیوہ کے سر پہ چادر نہ ڈالیو، کسی یتیم کے سر پہ کپڑا نہ ڈالیو۔ جناب ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلیفہ بلا فصل رضی اللہ تعالیٰ عنہ، انبیاء کے بعد ساری کائنات سے افضل، پیغمبر خدا صلی اللہ علیہ وسلم کا قریبی رشتہ دار، حضور کا سسر سورا۔ اندازہ لگا، بدر کا ساتھی، احد کا ساتھی، حنین کا ساتھی،
तबूक का साथी, यरमूक का साथी, बाजार का साथी, मजार का साथी, गार का साथी, हशर का साथी, कौसर का साथी, जन्नत का साथी। आखिरी वक्त है जनाब अबू बकर सिद्दीक सबका रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। बात ज़िम्नन आ गई, इंशाअल्लाह अगला महीना आ रहा है, फिर ये मज़मून चलाएंगे। अल्लाह ताला हम सबको सहाबा किराम का खादिम और गुलाम बनाए। सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का आखिरी वक्त है। ये जो मैं बात अर्ज करने लगा हूं किसी मुसलमान मुर्रिख ने नहीं लिखी होगी, पर मैंने जो सुनी और मैं जो अर्ज कर रहा हूं, 3 अंग्रेज मुर्रिखीन ने सिद्दीक अकबर के बारे में ये वाकया लिखा है। आखिरी वक्त है जनाब आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के हाथ में सिद्दीक अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने अपनी लगते जिगर नूरी नजर आयशा सिद्दीका के हाथ में नया कपड़ा देख लिया। फरमाया बेटी ये क्या चीज है? कि अब्बा एहतियातन कफन के लिए कपड़ा मंगवा लिया, हालात अच्छे नहीं है, ना जाने किस वक्त जरूरत पेश आ जाएगी। फरमाया मेरे लिए? कि हाँ अब्बा तेरे लिए। मेरी एक वसीयत है, मुझ पे नए कपड़े का कफन न डालना। क्यों? फरमाने लगे जिन कपड़ों में मेरी वफात हो रही है इन्हीं कपड़ों में मुझे दफना देना। अब्बा अब तो मंगवा लिया है, इजाजत दो। फरमाया बेटी अल्लाह के यहां नए पुराने कपड़ों की कोई पहचान नहीं, अमल देखे जाएंगे, अमाल देखे जाएंगे। जब ज्यादा इसरार फरमाया आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने, सिद्दीक अकबर रोने लगे और फरमाया बेटी मुझ पर कफन डालने से बहुत अच्छा होगा, बेहतर होगा, बहुत ही अच्छा होगा मदीने की किसी बेवा को दे देना, वो अपने सर पे चादर डाल के पर्दा कर लेगी। इस पर भी अगर बस ना हुई फिर दूसरा रुख इख्तियार किया सिद्दीक अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने, और हजरत आयशा को फरमाया मेरे करीब आजा। बेटी थी और करीब बुला करके और यूं हाथ पकड़ के फरमाया बेटी नबी के घर में 18 बरस रही हो, इमामुल अंबिया के घर में रही हो, तेरी गोद में मदनी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात शरीफ हुई, तेरे घर में वफात हुई, तेरे घर में कब्र बनी। कसम खा के बता कैसे कपड़ों में वफात हुई और क्या कफन दिया गया था? सुभान अल्लाह। सैयदा हफ्सा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा भी आ गई, सिद्दीका रज़ियल्लाहु ताला अन्हा थी, सारी रोने लगी हमारी माए, और रो के कहने लगी सिद्दीक अकबर से हजरत आयशा के अब्बा जिन कपड़ों में शहनशाह कायनात की वफात हुई, जिन कपड़ों में दो जहान के सरदार की वफात हुई, साल हुआ इंतकाल फरमाया, 14 पेवंद लगे हुए थे। बात यूं चल निकली कि आज औरतों के मर्दों के दिमाग इधर चलते हैं, अच्छे भले लिखे पढ़े लोग। मैंने फलां जगह की चादर की नजर मान रखी है, मैं चादर चढ़ा के आऊंगी, नहीं चादर चढ़ाऊंगी तो मेरा बेटा जिंदा नहीं रहेगा। अंदाजा लगा वो अगर जन्नती है, वो जन्नत में मजे कर रहा है, तो चादर यहां लटक रही है। अर्ज कर रहा था अल्लाह तबारक व तआला जल्ले शानू ने सबब बनाया ज़करिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम की भांजी हजरत मरियम अलैहिस्सलातु वस्सलाम पैदा हुई लड़के के बजाय लड़की। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। ये वाकया जिक्र करना मकसूद नहीं, वो तो मुस्तकिल केसट है। मरियम अलैहिस्सलाम जब पैदा होकर जवान हुई, सियाणी हो गई, मां नजर को भूली नहीं, न्याज को भूली नहीं, चाहे लड़की पैदा हुई उसे भी बैतुल मुकद्दस में पहुंचा दिया। ज़करिया अलैहिस्सलाम के जिम्मे कफालत लगा दी, खालू थे, मासड़ थे हजरत मरियम अलैहिस्सलाम के ज़करिया अलैहिस्सलाम। तो ज़करिया अलैहिस्सलाम ने एक दिन क्या देखा, हजरत मरियम अलैहिस्सलाम के सामने बेमौसमे फल पड़े हुए हैं, बागों में, मंडियों में, बाजारों में। उस वक्त उस फल का मौसम नहीं, लेकिन आगे रखे हुए। ज़करिया अलैहिस्सलाम ने पूछा क़ाल या मरियम, क़ाल या मरियम अन्ना लकी हादा, ऐ मरियम ये कहां से ले आई? ये फल बाजार में नहीं, ये फल मंडी में नहीं, बागों में नहीं, बहारों में नहीं, इन फलों की मौसम नहीं, ये तू कहां से ले आई?
قال یا مریم انّا لکی ھذا، اللہ اکبر. جواب دیا حضرت مریم علیہ السلام نے، قالت هو من عند اللہ، یہ اللہ کی طرف سے آئے ہیں. اور میرے خالو زکریا علیہ السلام اور میرے ماسڑ زکریا علیہ السلام جب وہ دینے پہ آئے، جب وہ بے نیازی فرمائے، جب وہ کسی پہ کریمی فرمائے، موسم کا فصل کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. جب وہ کسی کی جھولی بھرنے پہ آئے، جب وہ کسی کا دامن بھرنے پہ آئے، اور جب وہ کسی کو دینے پہ آتا ہے، موسم کا کوئی سوال پیدا نہیں ہوتا. ان اللہ یرزق من یشاء بغیر حساب. جب وہ کسی کو دینے پہ آتا ہے بغیر حساب کے دیتا ہے، بغیر موسم کے دیتا ہے، بغیر فصل کے دیتا ہے. حضرت مریم علیہ السلام کی زبان سے حضرت زکریا علیہ السلام نے جب یہ بات سنی، ہائے ہائے ہمیں تو مانگنا بھی نہیں آتا، مانگنے کا بھی سلیقہ نہیں. بندوں سے مانگنے کا سلیقہ تو ہے، اللہ سے مانگنے کا طریقہ نہیں. نماز کے بعد جب دعا مانگتے ہیں، کئی لوگ یوں پیچھے مڑ کے دیکھنے لگ جاتے ہیں، کتنی جماعت ہیں، کتنے لوگ ہیں، کوئی پنکھوں کی طرف دیکھ رہا ہے. یہ تو اس کی کریمی ہے، ورنہ منہ پہ تھپڑ لگے آنکھ باہر نکل جائے اور مانگتا حکم الحاکمین سے اور دیکھ رہا پنکھے. بے شک. کسی افسر سے اس طرح کر کے دیکھ، اگر دھکے دے کے باہر نہ نکلوا دے. بدتمیز، کدھر دیکھ رہے ہو؟ حضرت مجذوب علیہ رحمت نے بڑی عجیب بات کہی اس ایسے موقع کے لیے. فرمایا قدم سوئے مرکز نظر سوئے دنیا، قدم سوئے مرکز نظر سوئے دنیا، کدھر جا رہے ہو کدھر دیکھتے ہو. پیر قبر کی طرف بڑھ رہا ہے، نگاہ دنیا پہ لگی ہوئی ہے، للچائی ہوئی. کدھر جا رہے ہیں اور کدھر کو دیکھ رہے ہیں؟ ٹھوکریں نہیں لگیں گی تو اور ہوگا کیا؟ دل جما کر مانگنے کا طریقہ نہیں، طبیعت جما کر کے مانگنے کا طریقہ نہیں، سیکھا ہی نہیں مانگنا، مزاج ہی نہیں. بندے سے اگر 10 روپے مانگنے ہو کتنی زبان مارتا ہے، بس جی اپنا تو لینا دینا کسی سے ہے نہیں، اپنا پکا یقین ہے جب بھی ہم آپ کے پاس آئیں گے انشاءاللہ خالی جائیں گے نہیں. پہلے کبھی خالی نہیں گئے، آج خالی کیسے جائیں؟ کتنی گپے مارتا ہے، کتنی بکواس کرتا ہے. چندے مانگنے مولوی دکانوں پہ آتے ہیں نا، پتہ نہیں کتنی زبانیں مارنی پڑتی. ماشاءاللہ ماشاءاللہ سبحان اللہ. ہو رہا کہ نہیں؟ حالانکہ اللہ پاک جل شانو فرماتے ہیں، معلق انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ جلیل القدر صحابی، راستے میں ڈاکو نے پکڑ لیا، تلوار نکال کے صحابی کو، تجھے قتل کر دوں گا، یہ مال گھوڑا تو میرا ویسے ہی بن جائے گا. اللہ غنی جلیل القدر صحابی نے جس کو نگاہ نبوت صلی اللہ علیہ وسلم نے رنگ رکھا تھا، کہنے لگا میرا آخری وقت ہے، تیرے قول کے مطابق مجھے 2 رکعت نماز ادا کرنے دے، مجھے 2 رکعت نماز پڑھنے دے. ڈاکو نے تانا دیا. جب بدماشی پہ آدمی آ جاتا ہے نا پھر خدا یاد نہیں رہتا. تانا دیا اور کہنے لگا دیکھ یہ کتنی کھوپڑیاں پڑی ہیں، ان سب نے نمازیں پڑھی تھی، ان کی نمازوں نے میری تلوار سے اس کو نہ بچایا، ان کو نمازیں میری تلوار سے نہ بچا سکی. انہوں نے کہا چلو ان کو نہیں بچایا، پروگرام تو میرا بھی بچنے کا نہیں، میں تو اللہ سے آخری وقت میں 2 رکعت نماز اللہ کے لیے تجھ سے مہلت مانگتا ہوں. صحابی نے نماز کی نیت باندھی، سر سجدے میں رکھ دیا. جنگل بیابان ہے، کوئی نہیں وہاں، یا ڈاکو ہے یا یہ بیچارہ گرفتار کیا ہوا صحابی ہے. صحابی نے سر سجدے میں رکھ کر کے رو دیا، من یجیب المضطر اذا دعا ویکشف السوء ویجعلکم خلفاء الارض اِلَٰهٌ مَّعَ اللَّهِ. میرے پروردگار، میرے بے نیاز، میرا دنیا میں کوئی نہیں،
تجھ سے ہی فریاد ہے، تجھ سے ہی میری دعا ہے، تجھ ہی میرے حال کو جانتا ہے، کسی کو کیا پتا ہے۔ وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ، کون جانے تیرے سوا کہ مجھ پر کیا بن رہی ہے۔ علامہ سخاوی رحمت اللہ علیہ قول البدی میں لکھتے ہیں، علامہ ابن قیم جوزی رحمت اللہ علیہ نے بھی لکھا ہے، ابھی سر سجدے سے نہیں اٹھا، دھڑام کی آواز آئی، اس نے یوں سر اٹھایا، دیکھتا کیا ہے، ایک گھوڑا سوار نوجوان اس ڈاکو کو قتل کر کے واپس دوڑ رہا ہے۔ دھڑام سے گرا وہ ڈاکو، زمین پہ سر اڑا دیا۔ صحابی کہتا ہے میں دوڑا اور گھوڑے والے کو کہا اللہ والے بتا کے تو جا، تو کہاں سے آیا، تو کون ہے، تو کس لیے آیا، تجھے میری پریشانی کا کیسے پتا چلا؟ کہنے لگا جب تو نے مجبور کیا تو مجھے بتانا پڑا، میں عرش کے قریب فرشتہ ہوں، وہاں رہتا ہوں۔ جب تو نے پہلی دفعہ رو کے یہ ایت پڑھی، آسمان ہلنے لگا، جب دوسری مرتبہ ایت پڑھی عرش ہلنے لگا، جب تیسری مرتبہ پڑھی اللہ نے مجھے تیری مدد کے لیے تیرے پاس پہنچا دیا تھا۔ سیدنا زکریا علیہ السلام نے جب یہ سنا حضرت مریم علیہ السلام سے کہ وہ بے موسم پھل دیتا ہے، بے فصل کے پھل دیتا ہے، زکریا علیہ السلام نے اس بے نیاز کے سامنے وہیں کھڑے کھڑے جھولی پھیلا دی۔ قرآن کہتا ہنالک دعا زکریا ربہ، ہنالک دعا زکریا ربہ، وہیں کھڑے کھڑے اللہ سے دعا مانگ لی، یا اللہ عمر میری بھی 120 سال ہو گئی، بیوی کی 96 سال عمر ہو گئی، سر ہلنے لگ گیا، سفید بال آ گئے، ہڈیوں میں روگ نہیں رہا، مخ نہیں رہی، جوانی نہیں رہی، عورت مرد والے معاملے کے قابل نہیں رہا، پر میں نبی ہوں، میں تجھ سے مانگتا ہوں جب تو مریم کو بے موسم پھل دے سکتا ہے مجھے بھی ایک بے موسم فرزند عطا فرما۔ میری بھی عمر گزر گئی، موسم گزر گئی، جوانی گزر گئی، شباب گزر گیا۔ اور قرآن کریم نے اعلان کیا، فرمایا کافہا یا عین صاد ذکر رحمت ربک عبدہ زکریا۔ قرآن مقدس میں ذکر کرو میرے حضرت زکریا علیہ السلام بندے کا، اللہ پاک فرماتے ہیں کیا ذکر کریں؟ اذ نادى ربہ نداء خفیا، جب زکریا میرے نبی نے علیہ السلام نے اللہ کہتا مجھے پکارا، اپنا دکھ میرے سامنے رکھا، اپنی عاجزی تسلیم کی۔ قال رب انی وہن العظم منی، ہڈیاں میری ختم ہو گئی، سر میرا ہلنے لگ گیا، پر تیری قدرت تو بوڑھی نہیں ہوتی، تیری بے نیازی تو کبھی کمزور نہیں پڑتی۔ اللہ تو تو اتنا بڑا خالق و مالک ہے، تو تو اتنا بڑا پروردگار ہے، جب بھی کوئی کام کرنے پہ آئے فرمایا اذا قضى امرا فانما يقول له كن فيكون، جب کسی کام کے لیے چاہتا ہے ہو جا، وہ ہو جایا کرتا ہے، اسے روکنے والا کوئی نہیں، ٹوکنے والا کوئی نہیں، پوچھنے والا کوئی نہیں، انجینئروں کا وہ محتاج نہیں، لیبر کا وہ محتاج نہیں، بلوں کا وہ محتاج نہیں، ساری محتاجی بندے کے لیے ہے۔ اللہ الصمد، اللہ کبھی بھی کسی حال میں بھی کسی کا محتاج نہیں۔ سیدنا زکریا علیہ السلام نے دعا مانگی، جھولی پھیلا دی، انداز دیکھو کس طرح دعا مانگی ہے، بے موسم پھل اگر مریم کو دے سکتے ہیں ہمیں بھی دے، قدرت تو تیری ہے، علی کل شیء تو قدیر کا مالک ہے، بے نیاز ہے تیری ذات، عطا فرما۔ ہنالک دعا زکریا ربہ قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء، مولا مجھے بچہ عطا فرما، میری گود ہری کر دے، میری جھولی ہری کر دے، میری جھولی بھر دے، میرا دامن بھر دے، مجھے بھی ابا کہنے والا کوئی ہو، میں بھی بیٹا کہہ کر کسی کو بلاؤں۔
اے زکریا علیہ السلام کیا تمہاری کوٹھی بنگلہ ہے جو تم وارث مانگ رہے ہو؟ کوئی جائیداد ہے؟ مربوں جاگیروں کا مالک بنانا ہے؟ فرمایا نہیں نہیں، یریثنی ویرث من آل یعقوب، مجھے جو انبیاء کرام سے علم ملا ہے میں وہ علم کسی کو دے کے جانا چاہتا ہوں، اور غیر لوگ لیتے نہیں، میں اپنی اولاد کو دینا چاہتا ہوں، میرا بیٹا ہو میں اسے پالوں سنبھالوں اور وہ قدر کرے اس علم کی جو نبی کا علم، نبوت کا علم اللہ نے مجھے عطا فرمایا۔ اندازہ لگاؤ، عقل نہیں مانتی، دماغ نہیں مانتا، سائنس نہیں مانتا، ٹیکنالوجی نہیں مانتی، حکمت نہیں مانتی، طبیب نہیں مانتے، 120 سال عمر، 96 سال عمر بیوی کی، دونوں بوڑھے ہو گئے، ختم ہو گئے۔ قرآن کہتا گردن ہلتی تھی، ہاتھ پیر ہلتے تھے زکریا علیہ السلام کے۔ آواز آئی یا زکریا انا نبشرک بغلام، لو پھر میرے نبی زکریا علیہ السلام جب آپ نے مانگ لیا ہم نے دے دیا، ہم نے دے دیا۔ اب آدمی کی عادت ہے نا، کوئی کسی چیز کا آسرا لگ جائے پھر جلد بازی دکھاتا ہے۔ 120 سال تک تو کچھ بھی نہیں تھا، گھر میں ہی کچھ نہیں، نہ لڑکی نہ لڑکا، پھر جب لڑکا لڑکی نہیں تو پوتے دوتے کہاں سے آئے؟ کچھ بھی نہیں۔ جب اللہ پاک نے مبارکباد دی کہ ہم تجھے ایک لڑکا دیں گے، اچھا اب لڑکا ہوگا اس عمر میں؟ زکریا علیہ السلام نے اپنی بیوی سے فرمایا کہ میں نے دعا مانگی اللہ سے، جھولی پھیلائی تھی، مجھ نبی کی جھولی اس مالک نے بھر دی، میرا دامن بھر دیا، لڑکا ملے گا۔ عورت ذات قرآن کہتا ہے پر ضاحکت، منہ پہ یوں ہاتھ رکھ کے ہنس کے کہنے لگی اب ٹائم آیا اولاد کا، نہ تو کسی قابل نہ میں کسی قابل، دانت نہیں ہاتھ نہیں، سارا بدن ختم ہو گیا۔ اب آواز آئی زکریا علیہ السلام کی بیوی ابھی تو میری خدائی کا پتہ چلے گا، ابھی تو میری خدائی کا پتہ چلے گا، میں یوں ہی تو بے نیاز ہوں۔ فرمایا زکریا علیہ السلام اپنی بیوی کو بتا دو لڑکی کی خوشخبری ہم نے آپ کو دے دی، اور لو ایک اور بات بتا دے نام بھی ہم نے رکھ دیا، یحییٰ لم نجعل لہ من قبل سمیہ، یحییٰ علیہ السلام ہوگا، نبی ہوگا، پیغمبر ہوگا، ہم نے اس کا نام بھی رکھ دیا تیرے بیٹے کا، اور اس نام کا آدمی آج تک دنیا میں آیا ہی نہیں۔ بے شک لڑکا دے دیا، نام بھی رکھ دیا۔ اب عورت کی طبیعت میں جلد بازی ہے، مرد بھی جلد بازی کرتا ہے۔ زکریا علیہ السلام اللہ میاں سے بار بار پوچھتے ہیں میرے اللہ وہ کب وقت آئے گا، وہ کون سا سن ہوگا، وہ کون سا سال ہوگا، وہ کون سا مہینہ ہوگا، کب وہ وقت آئے گا جو ہمیں بیٹا ملے گا اور وہ لڑکا ہمیں ملے گا۔ جب زیادہ التجا کی، زیادہ آرزو کی، زیادہ حسرت کی، آواز آئی ثلاث لیال سویہ، نشانی ہم تجھے بتا دیتے ہیں جب اس لڑکے کی پیدائش کا وقت آئے گا 3 دن کے لیے تیری زبان گونگی ہو جائے گی، بول نہ سکو گے۔ یا اللہ میں گونگا ہو جاؤں گا؟ انہوں نے کہا ہاں 3 دن تک کلام نہیں کر سکو گے۔ کیوں؟ لڑکا گھر میں پیدا ہو، دنیا خوش رہنا چاہتی ہے، دنیا مراسی نچاتی ہے، دنیا پتہ نہیں کنجریاں نچاتی ہے، میں اور کلام سے بھی گونگا ہو جاؤں گا۔ فرمایا جب چپکے تو نے مانگا تو میں بھی چپکے دوں گا، 3 دن تک تجھے بھی اعلان کرنے جوگا نہیں چھوڑوں گا کہ آؤ لڑکا ہوا ہے۔ آج کل کے معاملات تو بڑے نرالے ہیں۔ اکاڑے ضلع کے علاقے میں ایک آدمی کو عام مولوی جانتے ہیں، میں بھی جانتا ہوں، 30-40 برس ہر بزرگ ہر مولوی سے دعائیں منگوائی، اللہ لڑکا دے، بچہ بچی ہے ہی نہیں، اللہ اولاد دے، زمین بھی ہے، گھر بھی ہے، بے رونقی ہے، دل اداس رہتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے بزرگوں کی، اللہ والوں کی، اس کی بیوی کی، وہ تو سب کی سنتا ہے، سنی۔ اللہ نے جب لڑکا دیا پھر عطا اللہ ملنگ کو بلایا 50,000 روپیہ خرچ کر کے۔ کیا ہنستے ہو؟ جب کوئی نعمت مل جاتی ہے ہر کوئی خر مستی کرتا ہے،
छिन जाती है तो रोते हैं, नियामत मिलती है तो अल्लाह को याद कोई नहीं करता। चक्कर लगाओ दुनिया में। कितनी लड़कों के बारे में औरतें बताएंगी, फलाने से तावीज लिया था जब ये लड़का पैदा हुआ है, फलाने से फुल लिया था जब ये लड़का हुआ, नाम भी रख देंगे पीरा दित्ता फलाने दित्ता, मर जाए अल्लाह ने मार दिया। देना लोगों के इख्तियार, लेना अल्लाह के इख्तियार। जितने घाटे के सौदे वो सारे अल्लाह मियां के हवाले। फरमाया या ज़करिया इन्ना नुबश्शिरुका बिग़ुलाम यहया लम नजअल लहू मिन क़ब्लु समिय्या क़ाल रब्बि अन्ना यकूनु ली ग़ुलामुन व कानत इम्राती आक़िरन व क़द बलगतु मिनल किबरि इतिया। इलाही बीवी मेरी बांझ है, मैं बूढ़ा हो चुका हूँ, मेरे से उठा बैठा भी नहीं जाता, अब औलाद होगी। फरमाया इसी वक्त झोली भरो तभी तो मेरी बेनियाजी का पता चलेगा। ज़करिया अलैहिस्सलाम के अल्लाह पाक ने झोली भर दी और दुआ का तरीका देखा। ज़करिया अलैहिस्सलाम इन्नका समीउद दुआ, या अल्लाह मेरे दिल की अंगड़ाइयों को तेरे सिवा कौन जाने। मेरी आरज़ू, पुत्र वाली आरज़ू, बेटे वाली हसरत, मेरे अरमान, मेरी तमन्ना, जो दिल हर वक्त रोता है, उदास रहता है, तेरे सिवा कौन जानता है मेरी लगी को कि मुझे क्या लगन लगी हुई है। क़ाल कज़ालिक क़ाल रब्बुका हुवा अलय्या हय्यिनुन व क़द ख़लक़तुका मिन क़ब्लु व लम तकु शैआ। मैं तुझे दूंगा, तेरी झोली भरूंगा, हर चीज का मैं जो मालिक हुआ। और आगे चल करके फरमाया कि बेटा भी दूंगा और ऐसा बेटा दूंगा जो ताज नबूवत तोड़ कर आएगा, नबी बनकर आएगा। या खुज़िल किताब बिक़ुव्वा, यहया अलैहिस्सलाम किताब को मजबूती से पकड़ो। हर नबी को नहीं, चंद मशहूर रसूलों को अल्लाह पाक ने किताबें दी, नई शरीयत दी, अहकामात दिए और खुदावंद करीम ने उनको इतना नवाजा कि कुरान मजीद जब तक इन अंबिया अलैहिस्सलाम के वाक़यात को ना पढ़ो कुरान मुकम्मल नहीं होता। अब तो लोगों के यकीन इतने ढिल गए, अगर कोई कर्जे के लिए, दुकान की परेशानी के लिए कोई वजीफा पूछने आ जाए, अगर उसे यूं कह दिया जाए कि तू कुरान की फलां सूरत पढ़ा कर, तो दिल नहीं मानता उसका। और अगर कोई अटक पटक वैसा बता दिया जाए फिर बड़ा जल्दी यकीन करता है। मैंने एक आदमी से पूछा, एक दिन वो आधे सर का दम किया करता था, आधे सर का दर्द, मुद्दत हो गई। मैंने उससे करीब होकर के पूछा, मैंने कहा पता नहीं ये कौन सी आयत पढ़ता होगा। मैंने कहा बड़े मियाँ आधे सर का दर्द दम करते हो? मैंने कहा हाँ। मैंने कहा क्या पढ़ा करते हो, दुरूद शरीफ या कलमा या कुरान? वो कल लगा ना सही, कलमा दुरूद किथों है? मैं क्या और आके मैं तो ये आखदा कल चिड़ी काला फल खाए, अंदाजा लगा दम देखो। ऐसी बकवास बताओ ना, बड़ा जल्दी यकीन आता है। कुरान पे ईमान नहीं, खुदा पे ईमान नहीं, पैगंबर खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात पे हम लोगों का यकीन नहीं। ज़करिया अलैहिस्सलाम की जिसने झोली भरी वो तेरी भी भरेगा, वो मेरी भी भरेगा। और देख लो जितने गरीब लोग हैं ना, बच्चों की लाइन लगी हुई है। दाई को बुलाने जाओ, दाई कहती है तुम्हारे घर जाना है? उन्होंने कहा हाँ। तुम्हारे घर है? उन्होंने कहा हाँ। वो सोचती है पिछले महीने तो गई थी मैं उसको याद ही नहीं रहता। हर रोज जब बुलाने जाते हैं बेचारी को, क्या करे हो, लाइन लगी हुई है, टोपी नहीं, बच्चों की जूती नहीं, कपड़े नहीं, इंतजाम नहीं, मकान छोटा। और जिनकी 4-4 शादियां, कोठी, बंगले, जायदाद, ट्यूबवेल, कारें, वो बेचारी यूं कुब्बी कोडी हैं। दुआ करो सही, क्या घर दा चांदना कोई नहीं, 4-4 शादियां, बच्चा कोई नहीं। और देने पे आए झोली भर दे, लाइन लगा दे, ना देने पे आए तो बड़ों को ना दे। ये तो मैंने वाज किया और आप लोगों को बात समझाई, मौजू के मुताबिक है। एक आखिरी बात और सुन लो। इमामुल अंबिया महबूब किबरिया हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की जाते गरामी, खुदा की सारी खुदाई की सरदार, नबियों के सरदार, रसूलों के सरदार, पैगंबरों के सरदार, चांद आसमान के सरदार, जमीन वालों के सरदार, फरिश्तों के सरदार, अर्श वालों के सरदार, सब के सरदार। पर कभी तुमने सोचा है 4 बेटे अल्लाह ने दिए,
चारों ही अपने परवरदिगार ने हुजूर की हयात में उठा लिए। चारों बेटे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अल्लाह पाक ने उसी वक्त थोड़े दिनों के बाद ले लिए। महबूब इतना कि कुरान जैसी दौलत, सरदारी इतनी कि पूरी दुनिया से बढ़कर एक अल्लाह की जात से कम बाकी सारी मखलूक से ज्यादा शान है। और हाल ये है कि झोली में हजरत इब्राहिम को लिए बैठे हैं अपने बेटे को, और यूं सामने फौत हो रहा है बच्चा, और काली कमली वाले की आंखों में आंसू हैं, रो रहे हैं। हजरत खदीजा अर्ज करने लगी, या रसूलल्लाह आप भी रोते हैं? फरमाया हाँ, मुझे भी अपने बच्चे को देख करके रोना आ रहा है, मेरा दिल भी रो रहा है, मेरी आंख भी रो रही है। अकीदे की परवाह हो तो ये काम हो। और ये तुम्हारे अखबार हिंदुस्तान नहीं गए हो मुसलमानों, खुदा की कसम, वो सिख और वो चूड़े और वो चमार और वो हिंदू तुम्हारे और मेरे मुंह पे नहीं थूकते होंगे। ये है वो काली कमली वाले के उम्मती। दूसरा साल मैं हिंदुस्तान गया, आम चर्चा सुना एक बात का, कई जगह सुना। मलेरकोटला लुधियाने के इलाके में एक लड़की सिख की फौत हो गई। उनके यहां तरीका है मैयत को जलाने का। लड़की को आग में डाला, चिता में रखा, लकड़ियां चुनी, तेल फेंका, माचिस जलाई, लकड़ियां जलती हैं, लड़की को आग नहीं लगती। पूरे हिंदू धर्म ने 2 दिन तक कोशिश की, किसी तरह जल जाए, किसी तरह जल जाए, नहीं जलती। बिलाखिर एक हिंदू ने, पंडित ने कहा कि जिस कमरे में ये रहा करती थी उसकी तलाशी लो। कमरे की तलाशी ली तो वहां कुछ ना मिला। हिंदू बड़ा सियाना होता है। हिंदू जो जो बूढ़ा होगा अकलमंद होता चला जाएगा, मुसलमान जो जो बूढ़ा होगा मत मरीज से चली जाएगी। एक बूढ़ा हिंदू कहने लगा, इसके मकान की दीवारों में देखो कच्चे कोठे अमूमन थे, कोई नई लिपी हुई जगह तो नहीं। जब जाकर के देखा तो एक पूरा ताक नया लिपा हुआ था। उसको खोल कर देखा तो ताक में अल्लाह का कुरान रखा है, मुसल्ला रखा है। सिख की बेटी है, मौत आने से पहले खुदा की किताब की हिफाजत कर गई, किसी का पलीत हाथ न लगे। कुरान करीम मिला, मुसल्ला मिला, तस्दीक हो गई। सारे हिंदुओं ने कहा जलती तो वैसे नहीं, मुसलमानों को दो। अब ये पता चल गया कि ये तो मुसलमान हो चुकी थी। डर के मारे ये किसी तरह अपने आप को छुपाए रखा, खानदान को, घर वालों को बताया नहीं कि मैं मुसलमान हो चुकी हूं, बहरहाल मुसलमान मरी है। उसने तो छुपा लिया, मगर जिस पर ईमान था वो कैसे छुपने दे। कुरान करीम का अदब करने वाली को आग नहीं जलाती, कुरान करीम का इकराम करने वालों को आग नहीं जलाती। मेरा ईमान है यहां की भी नहीं जलाती, जहन्नुम की भी नहीं जलाती। मुसलमानों को दे दिया गया लड़की की मैयत को, उन्होंने जनाजा पढ़कर उसे दफनाया, गुस्ल दिया। सिख घराने की लड़की कुरान करीम का अदब करती है, डूब के मर जाओ मुसलमान कहलाते हुए। यहां तुम्हें और कोई तकरीब के लिए रास्ता नहीं मिलता। ये तरीका तुमको सुझाया किसने? 6 मार्च को सादकाबाद में हुआ, पिछले हफ्ते में यहां मुल्तान में हुआ, और कल का अखबार में ताजे लगा देखा लिखा। वर्के वर्के पे गंदगी मलकर फेंकते। मेरा कुछ यकीन हो रहा है कि अब मौत ठोक के भाव आएंगी। ऐसे मौके पे जब आदाब आता है तो तौबा की मोहलत नहीं मिला करती, तौबा की इजाजत नहीं हुआ करती। तो पाक पटन शरीफ की बात कर रहा था, किसी कमीने ने बतला दिया औरत को कि तुझे औलाद हो जाएगी, कुरान करीम के ऊपर बैठ के गुस्ल कर। हाँ, मुझे और आपको पता नहीं चलता, खुदा जाने ये अंदर अंदर क्या क्या खेल खेलती है। बैठे हैं चारों तरफ मुलाने, शिर्क कराने वाले, ईमान का बेड़ा गर्क कराने वाले। औलाद के नशे में चूर थी, पानी की बाल्टी भरकर गुस्ल खाने में रखी और जूतों समेत अल्लाह के कुरान पे चढ़ के बैठे। आया खुदाई आदाब, खुदा का गज़ब। फरमाया जब मेरा गज़ब आ जाए बचाने वाला कोई नहीं। महल्ले ने, इलाके ने एक चीख सुनी, चंगाड़ सुनी, धार धार की आवाज सुनी। मोहल्ला इकट्ठा हो गया, चक इकट्ठा हो गया। आके क्या देखा? बाल्टी पानी की रखी है, कुरान करीम रखा है, पास खंजीर खड़ा है, सूअर की शक्ल बना।
میں تو اب بھی دعا کر رہا ہوں، تمہیں چاہے بری لگے، یا اللہ یہ جو قرآن کریم کی اب بے ادبی کرنے والے ہیں ان کی خنزیر کی شکل بنا دے، تاکہ دوسروں کو پتہ چلے اور قوم کو پتہ تو چلے کہ اس کتاب کا کوئی وارث ہے، یہ بے وارثی نہیں۔ بات ہے ایمان اور یقین کی، ہم لوگوں کا ایمان اور یقین نہیں، کچھ خود نہیں تھا، کچھ اگلوں نے کھڑے ہو کر اکھیڑ دیا۔ قرآن کریم کے نزدیک نہیں آنے دیتے، کبھی داتا گنج بخش کی بات چھیڑ دی، کبھی بہاء الحق زکریا ملتانی رحمت اللہ علیہ کی چھیڑ دی، کبھی شکر شاہ رکن عالم رحمت اللہ علیہ کی چھیڑ دی، کبھی پیران پیر رحمت اللہ علیہ کی چھیڑ دی۔ اور تجھے اولیاء کرام سے بڑا پیار ہے، خدا کے قرآن سے کیوں بیر ہے؟ کون سا ولی ہے جو اللہ کے قرآن کے بغیر ولی بن گیا؟ وہ کون سا بزرگ ہے جو خدا کے قرآن کے بغیر بزرگ بن گیا؟ وہ کون سا صاحب کرامت ہے؟ وہ کون سا غوث ہے؟ وہ کون سا قطب ہے؟ وہ کون سا ابدال ہے جو اللہ پاک جل شانو کی کتاب کے بغیر بن گیا؟ اور تیرا میرا آج فیصلہ نہیں ہو سکتا، چلو محمد عربی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے دربار میں چلو۔ ارشاد فرمایا مدنی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے، او لوگوں جو قرآن کریم پڑھتا ہوا مر جائے، قرآن کریم پڑھتا ہوا اپنی قبر سے قیامت کے دن اٹھے گا۔ حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جس نے قرآن کریم کی بے ادبی کی اس نے اپنے ایمان کا بیڑا غرق کر لیا، جس نے اللہ کی کتاب کا اکرام نہ کیا وہ اپنے خاندان سمیت سمجھو برباد ہو گیا۔ پڑھنے والوں کو مارا، مشرکین مکہ نے مارا، محمد عربی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو مارا قرآن کریم پڑھتے ہوئے۔ یہی بات ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس دن فرمائی جس دن بیت اللہ میں شہنشاہ کائنات مفخر موجودات محمد عربی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے حجر اسود کے پاس کھڑے ہو کر خدا کا قرآن پڑھا، پل پڑے، مشرک چاروں طرف کے آگے بڑھے اور آگے بڑھ کر عقبہ نے حضور کے گلے میں کپڑا ڈالا اور بے وارثہ سمجھ کر اتنا گلا گھونٹا، اتنے بل چڑھائے، اتنے بت چڑھائے، نبوت کی آنکھیں باہر نکل آئی۔ اس وقت صدیق اکبر نے یہی بات کہی، فرماتے ہیں اتقتلون رجلا ان یقول ربی اللہ، کیا تم قتل کرتے ہو ایک آدمی کو جس کا صرف یہ گناہ ہے کہ وہ کہتا ہے میرا پروردگار اللہ ہے؟ آج تم گھروں میں سوئے ہوئے ہو، اس کھیتی کی حفاظت کون کر رہا ہے؟ ایک ایک دانے کے ہزاروں لاکھوں کون بنا رہا ہے؟ فرمایا جس کی سمجھ میں نہیں آیا وہ اس کی سمجھ میں اور کیا آیا؟ جو خدا کو نہ پہچان سکا وہ اور کسی کو کیا پہچانے گا؟ تو حضرت آسیہ فرعون کی گھر والی یقین کامل لیے بیٹھی ہے، ایک ایک ہاتھ میں 100 میخیں گڑی ہوئی ہیں، ریشمی لباس اتر گیا، شاہی محل چھن گیا، باندیاں چھن گئی، خادمہ چھن گئی، نوکرانیاں چھن گئی، کھانا پینا بند ہو گیا، لیکن پرواہ نہیں کرتی۔ قرآن کریم قیامت تک تعریف کرتا ہے کہ وہ ایسی تھی، وَضَرَبَ اللَّهُ مَثَلًا لِّلَّذِينَ آمَنُوا امْرَأَتَ فِرْعَوْنَ، میرے محبوب کالی کملی والے کافر کی گھر والی کا قرآن مقدس میں ذکر کر، شرک کرنے سے بعد آ گئی، کفر سے ہٹ گئی، نبی کے ماتھے کو چوم لیا، پروردگار عالم نے نبی کی محبت کے بدلے میں ایمان کی دولت عطا کر دی۔ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 5 عورتیں ساری جہان کی عورتوں کی جنت میں سردار ہوں گی، ان میں بھی حضرت آسیہ کا ذکر ہے جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زبان مبارک سے فرمایا۔ اس لیے نہیں کہ وہ بڑی خوبصورت تھی، اس لیے نہیں کہ وہ بادشاہ کی گھر والی تھی، اس لیے نہیں کہ وہ دھن دولت والی تھی، بلکہ اس لیے قرآن کریم آج اس کی تعریف کر رہا ہے کہ اس کے ایمان میں جان تھی، اس کے ایمان میں قوت تھی، جرأت تھی، شجاعت تھی، بہادری تھی، تمام مصائب جھیلے، دکھ اٹھائے، پریشانیاں برداشت کی، ایمان کا سودا نہ کیا۔ اللہ پاک کا کیا منشا ہے قرآن کریم میں ان واقعات کے ذکر کرنے کا کہ دیکھو نسب کام نہیں دیتے،
ہاں فلانے کی بیٹی ہے، فلانے کی بیوی ہے، فلاں خاندان ہے۔ اللہ میاں فرماتے ہیں میں بڑا بے نیاز ہوں، جب سیدوں نے قرآن چھوڑ دیا میں نے سکھ کے بیٹے کو مسلمان بنا کر، احمد علی لاہوری بنا کر قرآن کی تفسیر لکھوا لی۔ نہ جتنے تمہارے چاروں طرف یہ سید ہیں، شاہ جی شاہ جی شاہ جی، جا کے تو دیکھو تمہیں کوئی بھی اگر قرآن پڑھتا ہوا ملے۔ سبحان اللہ۔ حسین نے خنجر کے نیچے نیزے کی نوک پہ قرآن نہیں چھوڑا، یہ اچھے حسینی ہیں جو قرآن کے نزدیک ہی نہیں جاتے، فلانا شاہ فلاں قرآن نہیں پڑھتے۔ اور سید کیوں آج مسلمان قرآن نہیں پڑھتا؟ ہمارے پورے گھروں میں آج قرآن کریم پڑھنے والا کوئی نہیں، عورتوں میں کوئی نہیں، مردوں میں کوئی نہیں، بچوں میں کوئی نہیں، بڑوں میں کوئی نہیں۔ حضرت لاہوری رحمت اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے اس کوٹھی پہ خدا کی لعنت ہے، اس بنگلے پہ خدا کی لعنت ہے جہاں کتے کی بھونک ہے، سگریٹ کا دھواں ہے، ٹی وی کا نقشہ ہے، ریڈیو کی کھڑکار ہے، کنجری کی جھنکار ہے، قرآن کریم پڑھنے والا کوئی نہیں۔ اس کوٹھی پہ خدا کی 1000 بار لعنت برستی ہے، اور گھاس کی جھوپڑی ہے، ٹوٹا پھوٹا آدمی رہتا ہے، کپڑے پورے نہیں، پیٹ سے بھوکا، سر سے ننگا، پیر سے ننگا، مگر قرآن کریم کی تلاوت کرتا ہے۔ حضرت لاہوری فرماتے ہیں رب ذوالجلال کی قسم اس جھوپڑی پہ 1000 مرتبہ رحمت برستی ہے۔ اور قرآن کریم نے متنبہ کیا کہ رشتے ناطے ہمارے یہاں نہیں چلتے، ہمارے یہاں تو ایمان کی دولت چلتی ہے، کہ سکہ ہے اللہ کی عدالت میں چلنے والا وہ ہے ایمان۔ فرمایا دیکھو پیغمبروں کی بیویاں ہیں، سیدنا نوح علیہ الصلوۃ والسلام کی گھر والی ہے، حضرت لوط علیہ الصلوۃ والسلام کی گھر والی ہے، پیغمبروں کی بیویاں میرے نبی کے گھروں میں رہی، کھایا میرے نبی کی کمائی، پیا میرے نبی کا دیا ہوا، اور یہ جتنے پیغمبر تھے حلال کماتے تھے، حلال کھلاتے تھے، لیکن چونکہ شرک کی لعنت میں گرفتار ہو گئی، دونوں نبیوں کی بیویاں جہنم کا ایندھن بن گئی۔ اسی لیے تو قرآن کریم نے مقابلتاً ذکر کیا، بیوی نبی کی جہنم کے انگارے، بیوی فرعون کی جنت کا پھول بن گیا۔ اور ایسا کافر جو اپنے آپ کو خدا کہلواتا ہے۔ اور مفسرین نے لکھا ہے کہ اللہ پاک نے یہ سب کچھ اس لیے کرم کیا کہ موسیٰ علیہ السلام سے پیار کرتی تھی، محبت کرتی تھی۔ موسیٰ علیہ السلام فرعون کے مقابلے میں آ گئے۔ اللہ اکبر، کلیم اللہ ہے، کوہ طور پہ اللہ میاں سے باتیں کرتا ہے، چلا ہے فرعون کے مقابلے میں۔ فرعون نے مقابلے کی دعوت دے دی، مقابلہ ہو گیا۔ سنو نبی کی پہچان، نبی چھاتی کوٹ کر نہیں جاتا، بڑکے مار کر نہیں جاتا، شور و ہنگامہ نہیں کرتا۔ سیدنا موسیٰ علیہ السلام سجدے میں گر گئے، اللہ کی حضور میں رو رہے ہیں، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ او میرے پروردگار، بے شک میں کلیم اللہ ہوں، سر پہ تاج نبوت ہے، تو میرا میں تیرا، اے میرے پروردگار فرعون کے مقابلے میں چلا ہوں۔ رب شرح لی صدری، میرے سینے کو تو ہی کھولے گا۔ اللہ سے مانگ رہا ہے۔ نبی کسی کی قبر پہ نہیں گیا، نبی کسی کی درخت کی پوجا کرنے نہیں گیا، نبی کسی چشمے پہ نہیں گیا، نبی کسی دریا پہ نہیں گیا، سورج کے سامنے نہیں جھکا، چاند کے سامنے نہیں جھکا، 4 اینٹیں کہیں لگی ہوئی دیکھ کر کلیم اللہ نہیں جھکا، کہیں اچھا غلاف پڑا ہوا دیکھ کر نبی نہیں جھکا، اللہ کی حضور میں جھکا ہوا ہے، رو رہا ہے کلیم اللہ، رب شرح لی صدری ویسر لی امری، اور میرے پروردگار میرے سینے کو کھول دے، میرے معاملے کو آسان فرما دے۔ اور خدا کی قسم قربان جاؤں، پیغمبر تیری دعا پہ کہتا ہے وَاحْلُلْ عُقْدَةً مِّن لِّسَانِي، میری زبان کی گرہ کو کھول دے، یفقہوا قولی، تاکہ وہ میری بات کو سمجھ سکے۔ دعائیں مانگ رہے ہیں، یا اللہ مقابلہ فرعون کا ہے،
میرا تیرے سوا جہان میں کوئی نہیں، آخرت میں کوئی نہیں، تو میرا وہ پروردگار ہے جس نے میری ماں کو حکم دیا صندوقچہ دریا میں پھینکنے کا، اور میرے پروردگار میری ماں نے تیرا کہنا پورا کر دیا، فرعون کے گھر میں آپ نے مجھے پلوا دیا، آج اس سے مقابلہ ہے، تو میری مدد نہ کرے تو اور کون کرے؟ نبی تو اکڑ کے نہیں گیا، آجا مقابلے میں آجا۔ آج یہی بات چل رہی ہے، اندر کچھ ہے نہیں، کپڑے پہن رکھے ہیں، اچھلنا ہے، کودنا ہے، شور ہنگامہ ہے۔ موسیٰ علیہ السلام دعائیں مانگ رہے ہیں، پروردگار عالم سے مانگ رہے ہیں، خالق کائنات سے مانگ رہے ہیں، اور قرآن کریم میں اللہ نے اس لیے ذکر کر دیا، میرے نبی کے غلاموں اور کلمہ پڑھنے والا تم بھی مجھ ہی سے مانگا کرو۔ موسیٰ علیہ السلام دعائیں مانگ رہے ہیں، آواز آئی جا فقولا لہ قولا لینا لہ یتذکر او یخشی، نرمی سے بات کرنا، جا کر جاؤ مقابلے میں تمہارا نگہبان اور محافظ ہوں۔ موسیٰ علیہ السلام مقابلے میں چلے گئے۔ قرآن کریم میں 16ویں سپارے سورہ طٰہٰ میں، سورہ شورى میں کئی جگہ اللہ پاک نے اس واقعے کو بار بار دہرایا ہے۔ ثابت قدم رہنے والوں کے واقعات قرآن میں آ گئے، ڈوبنے والوں کے واقعات، ایمان کا سودا کرنے والوں کے واقعات دنیا ہی میں ختم ہو جاتے ہیں۔ سیدنا موسیٰ علیہ السلام فرعون کے مقابلے میں گئے، اس نے جادوگر بلا رکھے، وہ موسیٰ علیہ السلام کو جادوگر سمجھتا رہا، بڑے بڑے جادوگر بلا رکھے۔ علماء کرام نے لکھا ہے کہ بعض زمانے میں بعض چیزیں ہوتی ہیں، کسی زمانے میں لوگ دانشوری کا مقابلہ کرتے ہیں، علمی مقابلے ہوتے ہیں۔ فرعون کے زمانے میں جادوگروں کے بہت بڑی جماعت تھی، مقابلے ہوا کرتے تھے۔ موسیٰ علیہ السلام تشریف لائے، جادوگروں نے رسیاں پھینکی اور رسیوں کے سانپ بنا دیے۔ قرآن کریم میں رسیوں کے سانپ بن گئے۔ موسیٰ علیہ السلام حیران کھڑے، یا اللہ یہ کیا ہوا؟ انہوں نے تو رسیاں بنائی، میں تو تیرا نام لے کر آیا، تیرا بھیجا ہوا آیا، تیرا حکم لے کر آیا، تیرا پیغام لے کر آیا۔ فرمایا قال بل القوا، میرے موسیٰ یہ جو تیرے ہاتھ میں لکڑی ہے نا، یہ جو عصا ہے تیرے ہاتھ میں لکڑی، کہ جی ہاں ذرا تو بھی زمین پہ اس کو پھینک دے، زمین پہ اس کو تو بھی ڈال دے۔ موسیٰ علیہ السلام نے زمین پہ اپنی لکڑی، اپنا آسا، اپنی سوٹی پھینک دی۔ قرآن کریم کہتا فَأَلْقَاهَا فَإِذَا هِيَ حَيَّةٌ تَسْعَىٰ، سارا جہان مقابلہ دیکھنے آیا، تماشا دیکھنے آیا، فرعون بھی آیا، وزراء بھی آئے، سفراء بھی آئے، قارون بھی آیا ہوا ہے، حامان بھی آیا ہوا ہے، سارا جہان آیا ہوا ہے۔ اللہ پاک نے موسیٰ علیہ السلام کی لکڑی کو بہت بڑا اژدہا بنا دیا، ناگ بن گیا بہت بڑا، اور جادوگروں نے جتنی رسیوں کے سانپ بنا رکھے تھے نا، وہ ساروں کو کھا گیا۔ یہ ترجمہ ہے قرآن کی آیتوں کا، قصہ بنا ہوا نہیں۔ ساری کی ساری جتنی رسیوں کے ناگ سانپ بنائے تھے، تمام کے تمام کو موسیٰ علیہ السلام کے آسے کا بنا ہوا سانپ سب کو کھا گیا۔ جب سب کھا لیے تھا وہ پھر سانپ ہی تھا۔ آواز آئی میرے موسیٰ خذھا ولا تخف، پکڑ اسے، اس اژدہا کو پکڑ لے۔ اب موسیٰ علیہ السلام آخر آدمی تھے، انسان تھے، اتنا بڑا اژدہا بنا ہوا ہے، قدرتی طور پر آدمی کو ڈر لگتا ہے۔ موسیٰ علیہ السلام یوں کپڑے میں ہاتھ لپیٹ کر پکڑنے لگے، کبھی رگڑ نہ دے۔ آواز آئی موسیٰ جو لکڑی کا سانپ بنا سکتا ہے وہ سانپ کو لکڑی پھر بنا دے گا۔ قال خذھا ولا تخف، پکڑی سے سنعیدھا سیرتھا الاولی، آپ اسے پکڑیں گے اور میرے کلیم تیرا ہاتھ لگے گا، میں پھر لکڑی بنا دوں گا۔ سنعیدھا سیرتھا الاولی، موسیٰ علیہ السلام نے اس کو ہاتھ لگایا، آن کی آن میں وہی لکڑی کی لکڑی، پھر
सोटी बन गई, फिर आसा बन गया। अब फन वाला फन वाले को पहचानता है। एक तो हुई ना ये बात कि जादूगर फिरौन और फिरौन के जादूगर तमाशा हार गए। एक तो ये बात हुई, ये तो दुनियादाराना बात है ना। मैदान जीत लिया मूसा अलैहिस्सलाम ने फिरौन और फिरौन की कौम, और वो सारे हार गए। एक तो ये बात, फन वाला फन वाले को बड़ा जल्दी पहचानता है। और मैं दावे से कहता हूं कि जितने लोग तुम्हें आज शिर्क की तरफ बुलाते हैं, दावत बिदअत की दावत देते हैं, ये कुरान को जानते हैं, नबी के फरमान को जानते हैं, अल्लाह के अहकाम को जानते हैं, जानबूझ कर छुपा रखा है। अब जो फिरौन जिस पार्टी को लाया था ना मुकाबले के लिए, वो जो जादूगर आए थे जिन्होंने रस्सियों के सांप बनाए थे, फिरौन जिनको सरकारी तौर पर लाया था मुकाबले के लिए, जब उन्होंने देखा कि हमारी रस्सियों के बने सांप और मूसा अलैहिस्सलाम की लकड़ी का बना अजदहा और हमारे बनाए हुए सांप सारे ही 1 मिनट में लुकमा बनाकर निकल गया और फिर लकड़ी बन गई, तो उनके दिल में ये बात यकीन आ गया और यकीन कर गई ये बात कि मूसा अलैहिस्सलाम जादूगर नहीं, अल्लाह का पैगंबर है। पहले तो वो आए थे ना जादूगर समझकर मुकाबला करने, जादूगर आए जैसे पहलवान के मुकाबले में पहलवान आता है, टूर्नामेंट के मुकाबले में खिलाड़ी लोग आते हैं, हॉकी का खेल होता है, दूसरे खेल होते हैं, जिस काम को जो जानता होगा। अब किसी मैदान में अगर आप मुझे ले जाएं तो मैं क्या खेलूंगा और आप देखेंगे क्या तमाशा। मैदान के लिए आदमी होते हैं अलग अलग। जादूगर फौरन पहचान गए कि मूसा अलैहिस्सलाम जादूगर नहीं, हम जादूगर समझकर मुकाबला करने आए। फउल्किया सहारतु सुज्जदन क़ालू आमन्ना बिरब्बि मूसा व हारून। हक बड़ी से है, ईमान नहीं छुपता, इसमें बड़ी जान है। कम से कम उनको ऐसा तो चाहिए था कि फिरौन का दरबार उखड़ जाता, बादशाह अपने घर पहुंच जाता, सरकार ठिकाने लग जाती, वुज़रा सुफरा आप अपने ठिकाने पहुंच जाते, लोग रुखसत हो जाते, तमाशा खत्म हो जाता। रात को चुपके से आकर मूसा अलैहिस्सलाम का दरवाजा खटखटाते, कलीमुल्लाह हम ईमान लाते हैं, तू सच्चा हम झूठे। कम से कम इतना तो करना चाहिए था ना कि मैदान तो उठ जाए, बादशाह तो चला जाए और लाने वाला तो रुखसत हो जाए। जो खिला के लाया, पिला के लाया, पैसे दे के लाया, वो चला तो जाए। मगर वह फिरौन के जादूगरों, क्या कहना तुम्हारे ईमान का। फिरौन का तख्त मौजूद है, गवर्नमेंट सारी मौजूद है, सरकार सारी मौजूद है, तमाशाई सारे मौजूद है, लोग सारे मौजूद है। फौरन सजदे में गिर गए और कहने लगे रब आमनतु बिरब्बि मूसा व हारून। हम तो मूसा अलैहिस्सलाम और हारून के रब पर ईमान ले आए। ऐलान कर दिया उसी मैदान में। खुदा न करे, खुदा न करे अगर मुझ पर तुम पर ऐसा वक्त आ जाए, सोचते, सलाह करते, भाई अब करना क्या चाहिए, मशवरा करना चाहिए। देखते कि सरकार हमें लाई है, अब सरकार हमें मारेगी भी तो। हाँ, सरकार के पैसे खाकर हजम करना सौखे नहीं। कई लोग समझते हैं मार लो, इनाम है, हथियार है, ले लो। मगर दुम्बे को कुर्बानी से पहले कौन खिलाता है? कुर्बानी से पहले इसीलिए तो खिलाते हैं कि तकड़ा करो, इसे मोटा निकलेगा। फिरौन जादूगरों को पाला करता था कि मुकाबला होगा। मगर वह जादूगरों, क्या कहना तुम्हारे ईमान का। तुम बादशाह से न डरे, तुम सरकार से न डरे, तुम हुकूमत से न डरे, तुम तमाशाइयों से न डरे। तुम्हारे दिमाग में ये बात न आई लोग क्या कहेंगे। कहने लगे आमनतु रब्बि मूसा व हारून। हम तो ईमान ले आए भाई, सजदे में गिर गए, ऐलान कर दिया। फिरौन कहने लगा अच्छा अब पता चला तुम्हारी पार्टी एक ही है, ये तुम्हारा उस्ताद है, तुम इसके शागिर्द हो, खा मेरे पास से रहे और रगड़ा इस वाला चढ़ाते हो। एक ही हो तुम इसके चेले हो, ये तुम्हारा उस्ताद है, तुमने इसी से सीखा है। हाँ, जानबूझकर तुमने छोटा जादू किया, इसने बड़ा जादू किया, मुझे हरा दिया। हाँ, इन्नहु लकबीरुकुमुल्लज़ी अल्लमकुमुस्सहर। हाँ, कौन छोड़ता है बाबा?
مفت میں کون کھلاتا ہے؟ کون پیسے دیتا ہے مفت میں؟ دوستو اگر آپ کو یہ بیان پسند آیا ہے تو ویڈیو کو لائک کر دینا، چینل پر پہلی بار آئے ہیں تو سبسکرائب کر لینا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دعاؤں میں یاد رکھنا اپنے بھائی کو۔